हमने अपनी कुर्सियाँ खरीदी हुई हैं, अपना वो सिस्टम साउंड सिस्टम खरीदा हुआ है ना। हम खाना लोगों को उस तरह से दे रहे हैं क्योंकि हम लोगों की सोच बदलना चाहते हैं। बिरयानी की प्लेटों पे नहीं हम करना चाह रहे, तो हमारा उतना ही लगता है जितना जोर लगता है तकरीर करने में। एक अहम सवाल है कि वो आपको ही वोट क्यों दे। देखिए, एक तो पहला तो उसका सीधा सा जवाब है कि जिनको वोट दिया है उनकी वजह से आज गैस भी बंद है, बिजली भी बंद है, महंगाई भी है, बेरोज़गारी भी है। और यहाँ पे अगर आप सर्वे कर लेंगी, जो मायूसी है इस वक्त लोगों में, वो इसी वजह से है क्योंकि उनको मालूम है कि उनके काम नहीं हुए। कि इस इलाके के अंदर जहाँ पे 40 साल से कोई सरकारी तालीमी इदारा नहीं बना, यहाँ पे सरकारी तालीमी इदारे बनने चाहिए। यहाँ पे पानी का सिस्टम ठीक होना चाहिए। तो आम लोगों का मसला ये होता है कि उनकी इतनी फाइनेंशियल पोजीशन नहीं होती, तो आप कैसे इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं बगैर सरमाए के? असल चीज़ यही है कि वो इलेक्शन से सिर्फ एक हफ्ते 2 हफ्ते पहले आया कि उन्होंने पैसे बांटने हैं, और इस दफ़ा यहाँ की आवाम यही कह रहे हैं कि 5 साल का हमें हिसाब चाहिए। हमें 5,000 रुपये पे 10,000 रुपये पे अपने बच्चों के अपने मुस्तकबिल नहीं बेचने। आपके अब तक इलेक्शन कैंपेन में कितने लग गए? हमारे तो पूरे अल्लाह करे 25 हो जाएं एंड तक। हम तो फ़ंड ले रहे हैं लोगों से, पब्लिक अपील करके पूरी कैंपेन कर रहे हैं, और बहुत सारे जो दोस्त हैं उन्होंने हेल्प किया है। हम में और उनमें फ़र्क यही है कि वो उन्होंने हमेशा एक खौफ का सिस्टम बनाया हो, उनसे उस सिक्योरिटी की वजह से हम बंदे सवाल ही नहीं कर सकते। तो आम लोगों पे एतमाद क्यों करें? हम तो आम लोगों के दरमियान बैठते हैं, उनसे बात करते हैं। एक एतमाद असल चीज़ है जो हमने आम लोगों की जीती। मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ कि इंशाल्लाह 8 फरवरी को जो इनका ख्याल है कि जी फैसला हो चुका है, अवाम जब फैसला करेगी तो वो उन लोगों के खिलाफ करेगी जिन्होंने पिछले 30 सालों से इस मुल्क को लूटा है। अस्सलाम वालेकुम, नया दौर के साथ मैं हूँ सोबिया अशरफ। जब भी किसी माशरे में मायूसी फैल जाती है तो उस वक्त ज़रूरत होती है कि उस माशरे का नौजवान तबका सियासी मैदान में मुतहरक अमल हो। इसी नज़रिए को मद्देनज़र रखते हुए एक ऐसी पार्टी मैदान में आ चुकी है जिसको यूथ ही रिप्रेजेंट कर रही है, और ख़ास तौर पे एक रवायती सियासत के खात्मे के लिए वो अपनी आवाज़ बुलंद कर रही है और अवामी सियासत को उजागर करने के लिए मुतहरक अमल है। आज हम उन्हीं से बात करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हकूक़ हल्क़ के 160 के उम्मीदवार अमार अली जान, और मेरे राइट साइड पे मौजूद है मुज़म्मिल काकड़ जो कि NA 127 से कॉन्टेक्स्ट कर रहे हैं। इनसे जानते हैं कि ये क्यों मैदान में उतरे हैं और क्या इनके इरादे हैं, और आवाम की जो ख़ास तौर पे नौजवानों की तवक्कुआत हैं उन पर कैसे पूरा उतरेंगे। अस्सलाम वालेकुम अमार। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। अच्छा अमार, पहले तो आप ये बताएं कि आप खुद जो है वो बानी है हकूक़ हल्क़ के, आप खुद PP 160 से कॉन्टेक्स्ट कर रहे हैं, और मुज़म्मिल काकड़ को आप NA 127 से कॉन्टेक्स्ट करवा रहे हैं। उनको क्यों नेशनल असम्बली से, और ख़ुद क्यों आप पंजाब असम्बली की सीट से कॉन्टेक्स्ट कर रहे हैं? एक तो जी जो PP 160 में हम काम कर रहे थे पुराना, और मुज़म्मिल जो हैं वो उनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है। PP में वो इलेक्शन लड़ नहीं सकते। ये स्टूडेंट लीडर थे पूरे पाकिस्तान में। जब 2019 में लाल लहराएगा के नाम से एक मशहूर तहरीक बनी थी स्टूडेंट्स की, उनका डिमांड्स थी कि एजुकेशन को बेहतर किया जाए, सस्ता किया जाए, तलबा यूनियन को बहाल किया जाए, उसके लीडर थे। तो ये हमारे लिए बहुत ही सिंबॉलिक चीज़ है कि अगर अता ताड़ गुजरावाला से आके इधर इलेक्शन लड़ सकते हैं, बिलावल भुट्टो लड़काने से आके लड़ सकते हैं, तो ये एक नौजवान लीडर जिसने पूरे पाकिस्तान के स्टूडेंट्स की क़यादत की है, वो भी इधर आके इलेक्शन लड़ सकते हैं। और मुझे फ़ख्र है कि इस नौजवान के नीचे MPA का इलेक्शन में लड़ रहा है। आप एक ऐसे वक्त में मैदान में, सियासी मैदान में उतरे हैं जब यूथ जो है वो बहुत ज़्यादा मायूसी का शिकार है, तो आप आवाम के लिए, ख़ास तौर पे यूथ के लिए क्या उम्मीद और क्या आपका जज्बा क्या है, क्या यूथ आपसे एक्सपेक्ट करे? देखिए, इस वक्त जो हालात हैं वो मायूस कौन हैं। यूथ इसी वजह से मायूस है। यहाँ पर आप जाएंगी देखेंगी कि तालीम के जो हालात हैं बहुत बुरे हैं। पिछले 40 सालों में एक भी नया तालीमी इदारा इधर नहीं बना, सरकारी तालीमी इदारा। इसी तरह यहाँ पे बेरोज़गारी है, महंगाई है, और लोगों को ऐसा लग रहा है जैसे फ़ैसला पहले से ही हो चुका है, उनकी किस्मतों का फ़ैसला हो चुका है, और इलेक्शन का, जमहूरियत का कोई मतलब नहीं रहा। उन लोगों को ही वोट पड़ेगा जिन्होंने यहाँ पे गैस भी बंद करवाई हुई है, बिजली भी बंद करवाई हुई है, महंगाई भी की है, बेरोज़गारी भी की है, और इस सब के बावजूद वही जीत जाएंगे। लेकिन हम तो इस बार कह रहे हैं कि
देखिए घर में अगर कोई भाई से भी कोई लड़ाई हो जाए प्रॉपर्टी के ऊपर तो उसको फिर लोग बात नहीं करते। ये तो वो लोग हैं जो सब सारा मुस्तकबिल खा गए हैं हमारे बच्चों का, तो उनको वापस वोट देना बेवकूफ़ी है। और नौजवानों के मुतबादिल नज़र आ रहा है कि वाकई ही मिडिल क्लास के लोग, आम लोग अगर नज़रिए की बुनियाद पर एक नई सोच, एक नई विज़न की बुनियाद पे आगे आएंगे तो बेहतरी हो सकती है। और अब क्योंकि मैं ख़ुद उस्ताद हूँ, प्रोफेसर हूँ, हम तालीम की बात कर रहे हैं, हम सेहत की बात कर रहे हैं, हम महंगाई के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, और सिर्फ बातें नहीं कर रहे हैं। जहाँ से भी आप आई हैं वो चिराग घर, वो एक तालीमी इदारा है जो इस इलाके में हम बहुत अरसे से चला रहे हैं। इसी तरह खल्क क्लिनिक हमने कच्चा जेल रोड पे बनाया हुआ है जहाँ पे मुफ्त इलाज हो रहा है लोगों का। तो वेलफेयर के काम पुराने हो रहे हैं, और हम तो इधर MP MNA भी नहीं थे, हम तो जेब से पैसे लगा के सब कुछ चला रहे हैं। पर नौजवानों के लिए सबसे बड़ा मसला ये है कि उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है रोज़गार के लिए। बिल्कुल। उस हवाले से आपके मंशूर में क्या है? हमारी बुनियादी बात यह है कि जो वजह है कि पाकिस्तान की इकॉनमी सब पैरासिटिक इकॉनमी है, चंद लोग हैं जो सालाना मराहत लेके सारी जो आपकी मईशत है उसके ऊपर काबिज़ हैं। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान के अंदर सालाना जो सब्सिडीज़ मिल रही हैं अशराफिया को, वो 17.4 अरब डॉलर है, यानी वो 2700 अरब रुपए सालाना बन रहे हैं जो सिर्फ अमीरों को मिल रही हैं मराहत। उसमें जर्नैल भी हैं, उसमें सियासतदान हैं, उसमें जागीरदार हैं, और गरीबों के लिए कुछ पीछे बचता नहीं है। तो ये फलाही रियासत है लेकिन अमीरों की, अशराफिया की। उसके बरक्स हम कह रहे हैं कि आप सब्सिडीज़ वहाँ पे ख़त्म करें। यही वो लोग हैं जिन्होंने कर्ज़े लिए हैं, IMF से लिए हों, बैंकों से लिए हों, और उनका बोझ वो नौजवानों के ऊपर डाल रहे हैं महंगाई के ज़रिए। महंगाई ने इन बच्चों का मुस्तकबिल छीन लिया है, ये तालीम नहीं हासिल कर सकते, रोज़गार नहीं हासिल कर सके। तो इस वक्त हो रहा पाकिस्तान में ये है कि छोटे से तबके की अयाशियों के लिए नौजवानों का मुस्तकबिल कुर्बान किया जा रहा है। और हम कह रहे हैं कि नहीं, ये बोझ अमीरों को उठाना चाहिए। टैक्स लगे तो वो मलिक रियाज पे लगे, वो लड़काना वालों पे लगे, वो जाती उमरा वालों पे लगे, वो मलिक असद अली खोकर पे लगे। यहाँ के जो गरीब अवाम हैं जिन्होंने ना कर्ज़े लिए हैं बल्कि मेहनत से अपनी रोटी कमाते हैं, उनको आप कुर्बानी का बकरा ना बनाएं। पर PP 160 के जो रहायशी हैं उनका एक अहम सवाल है कि वो आपको ही वोट क्यों दें, क्योंकि नया जो भी सियासी मैदान में आता है उससे यही सवाल किया जाता है। देखें, एक तो पहला तो उसका सीधा सा जवाब है कि जिनको वोट दिया है उनकी वजह से आज गैस भी बंद है, बिजली भी बंद है, महंगाई भी है, बेरोज़गारी भी है। और यहाँ पे अगर आप सर्वे कर लेंगी, जो मायूसी है इस वक्त लोगों में, वो इसी वजह से है क्योंकि उनको मालूम है कि उनके काम नहीं हुए। पानी जो इस इलाके का है वो जहर की तरह है, वो वज़ू के काबिल नहीं है, इलाके में कब्रिस्तान तक नहीं है। तो आप सोचें कि लोग के क्या मसाइल हैं। तो हम वो लोग हैं जो इस सब से हट के, सबको छोड़ के हम एक इनकलाब की बात कर रहे हैं, मुतबादिल बात कर रहे हैं कि नहीं, इस दफ़ा आप वोट इस वजह से ना दें कि मेरे वालिद ने भी ये वोट दिया था, मैं भी दूंगा, मेरे बच्चे भी देंगे। ये बादशाहत में होता है। इस बार आप विजन देखें कि अगला शख्स क्या मंशूर लेकर आ रहा है और उसने अब तक किया क्या है। हम इनसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। आप जीत जाते हैं तो आप ये तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम करेंगे PP 160 के रहायशियों को? हम वादा ये कर रहे हैं कि, और ये वादा आप बजट के साथ कर सकते हैं मैच, कि इस इलाके के अंदर जहाँ पे 40 साल से कोई सरकारी तालीमी इदारा नहीं बना, यहाँ पे सरकारी तालीमी इदारे बनने चाहिए। यहाँ पे पानी का सिस्टम ठीक होना चाहिए। जो आपके सरकारी इदारे हैं, वासा है, आपका लेस्को है, थाने हैं, कोई भी इस तरह का है, उनको ये पाबंद करना चाहिए। MPA का काम है कि वो किसी से यहाँ पे रिश्वत ना लें। हम इस जो अभी खोखर साहब ने पिछले दिनों कहा है कि इलाके को हमने तो पेरिस बना रहे हैं, पेरिस में अभी आप खड़ी नहीं है इस वक्त, और आप देख लें, हम तो चैलेंज कर रहे हैं उन्हें आके कि इलाके का पानी पी लें तो हम मान जाएंगे कि आपने बाकी बहुत तरक्की की है। जो उन्होंने तरक्की दी है वो अपनी हाउसिंग सोसाइटियों को दी है, गरीबों के वोट लेके अपनी हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाई है, जहाँ पे गैस भी आ रही है, जहाँ पे सड़कें भी साफ़ हैं, जहाँ बिजली भी आ रही है, जहाँ पे रोज़गार भी है। और जिनसे वोट लिया है उनको इस वक्त उन्होंने जिस तरह से बिल्कुल पूछा तक नहीं सारे पिछले 5 सालों में। ये बुनियादी फ़र्क है हमारे दरमियान और उनके दरमियान कि हम बात कर रहे हैं ग्राउंड पे खड़े होकर। हमारे कैंपेन का जो स्टाइल है आप देखेंगे वो इस तरह चौकों में चल फिर के, वो आते हैं अपनी लैंड क्रूज़रों में, उनके गनमैन उनके जो जलसे में उनका इस्तकबाल करने के लिए होते हैं उससे ज़्यादा होते हैं, वो किसी को करीब नहीं आने देते, उनके मुंशी तक से बात करना जो है नामुमकिन हो जाता है। जबकि हमने इधर इदारे बना के रोज़ इधर बैठे होते हैं। खल्क क्लिनिक हमने कच्चा जेल रोड पे बनाया, रोज़ उधर हम बैठे होते हैं। हमने बोस्तान कॉलोनी में एकेडमी पढ़ाई बनाई हुई है और रोज़ उधर बैठे होते हैं। तो हम इस इलाके के अंदर बैठते हैं और इलेक्शन से बहुत पहले से बैठे और इंशाल्लाह इलेक्शन के बाद भी बैठे। अच्छा, मुजम्मिल काकिर से पूछे। अच्छा मुजम्मिल, ये बताएं कि आप 2 मजबूत उम्मीदवारों के अगेंस्ट जो है इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, तो अपनी कैंपेन को आप कैसे चला रहे हैं कि उन दोनों को कम्पीट कर सकें, अता तारर को और दूसरा बिलावल भुट्टो को? पिछले कई अरसे से हम इस हल्के में मौजूद है। यहाँ पे जो मुस्तकिल काम होने चाहिए थे वो हम कर रहे हैं, एजुकेशन पे, हेल्थ पे,
مجھے یہی لگ رہا ہے کہ جو اعتماد ہے عوام کے ساتھ، ان کا جو بھروسہ ہے وہ اس وقت ہمارے ساتھ ہے. وہ لوگ چونکہ پہلی دفعہ آ رہے ہیں، نہ آتا تھاڑر اس سے پہلے آیا، نہ بلاول اس سے پہلے آیا. میں تقریباً 4 سالوں سے اس حلقے میں موجود ہوں. تو اصل چیز یہی ہے کہ عوام کا اگر اعتماد ہو، چاہے کتنے بھی ہی بڑے لیڈر ہو، اگر عوام کا اعتماد ان کے ساتھ نہ ہو تو وہ الیکشن نہیں جیت سکتے. اور اس وقت گراؤنڈ پہ جو کام ہے وہ سب سے بہتر ہمارا ہے. اور جس طرح ہم نے یہاں کے لوگوں کو منظم کیا، ان میں جو شعور آیا، وہی ہماری جیت ہے. آج اس حلقے کا ہر ایک نوجوان، ہر ایک عورت، ہر ایک شخص یہ سوال کرتا ہے کہ اس حلقے کو مطلب یہ لاہور ہی ہے. اور آپ اگر 10 منٹ کے فاصلے پہ DHA میں دیکھ لیں، وہاں کا انتظامیہ یہی لوکل انتظامیہ ہے. وہ DHA والوں کے لیے الگ ہے، مگر اس حلقے کے لوگوں کے لیے الگ ہے. جو بنیادی فرق ہے یا کہ مسائل اور DHA میں، وہ بہت ہی زیادہ ہے. تو اس کی وجہ سے جو پچھلے عرصے سے ہم نے کام کیا، وہ ایک اعتماد ہمارے اوپر اب عوام کا آ رہا ہے کہ یہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. اچھا، اعتماد کی بات اور ووٹ جب کانٹیکٹ کرنے چاہتی ہے عوام تو تب ان کے مائنڈ جو ہے وہ تبدیل ہو جاتے ہیں. میں وہی آپ سے دوبارہ پوچھ رہی ہوں کہ ایک عام لوگوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی اتنی فائنینشیل پوزیشن نہیں ہوتی، تو آپ کیسے الیکشن کانٹیکٹ کر رہے ہیں بغیر سرمائے کے؟ اصل چیز یہی ہے کہ وہ الیکشن سے صرف 1 ہفتے 2 ہفتے پہلے آ کے انہوں نے پیسے بانٹنے ہیں. اور اس دفعہ یا کہ عوام یہی کہہ رہے کہ 5 سال کا ہمیں حساب چاہیے. ہمیں 5,000 روپے پہ 10,000 روپے پہ اپنے بچوں کے اپنے مستقبل نہیں بیچنے. ہم چونکہ پچھلے کئی عرصے سے عوام کے ساتھ جڑے رہے ہیں، تو ہم عوام کے ساتھ ان کا مقابلہ کریں گے، عام لوگوں کے ساتھ جن کا ہمارے اوپر اعتماد ہے. پیسے کی طاقت اس بار ہمیں یہی ہے جو ہم نے ایک کام کیا کہ عام لوگوں میں مسلسل ہم نے ایک طرح سے ان کی ٹریننگ کی ہے کہ یہ لوگ یا کہ بجٹ لے کے 5-10 ہزار خرچ کر کے پھر ان پہ کروڑوں اربوں روپے کماتے ہیں، یا کہ جتنے بھی وسائل ہیں وہ پھر اپنے ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں استعمال کرتے ہیں. تو اس بار جو ہے عوام اتنا شعور ہے کہ وہ پیسے کے بجائے عام لوگوں کو ہی سپورٹ کریں گے. اچھا عمار، یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ الیکشن کمیشن کے مطابق تو 25 لاکھ جو ہے وہ خرچ کیا جا سکتا ہے. آپ کے اب تک الیکشن کمپین میں کتنے لگ گئے ہیں؟ ہمارے تو پورے اللہ کرے 25 ہو جائیں اینڈ تک. ہم تو فنڈ لے رہے ہیں لوگوں سے، پبلک اپیل کر کے پوری کیمپین کر رہے ہیں، اور بہت سارے جو دوست ہیں انہوں نے ہیلپ کیا ہے. لیکن یہ مذاق ہے 25 لاکھ والا. یہ ایک ان کا جو جلسہ ہوتا ہے اس پہ اتنا لگا دیتے ہیں. دوسری بڑی آپ کا ایک جلسے پہ کتنا لگ رہا ہے؟ ہم تو جی ہم نے اپنی کرسیاں خریدی ہوئی ہیں، اپنا وہ سسٹم ساؤنڈ سسٹم خریدا ہوا ہے. نہ ہم کھانا لوگوں کو اس طرح سے دے رہے ہیں کیونکہ ہم لوگوں کی سوچ بدلنا چاہتے ہیں. بریانی کی پلیٹوں پہ نہیں ہم کرنا چاہ رہے. تمام سیاسی جماعتیں جو ہے الیکشن کمپین کے لیے جتنا بھی اکوپمنٹ استعمال ہوتا ہے سب رینٹ پہ لیتے ہیں. آپ کا لاؤڈ اسپیکر جو ہے وہ اپنا ہے یا رینٹ پہ لیا ہوا ہے؟ ایک ساؤنڈ سسٹم ہم نے لیا ہوا ہے اور اسی کو ہم استعمال کر رہے ہیں. باقی آپ فلیکسز وغیرہ دیکھ لیں، ہم نے اتنا ہی اس میں کیا ہے جتنا ایک ECP نے الاؤ کیا ہے. ان لوگوں نے صرف اگر آپ فلیکس دیکھ لیں تو 10 گنا زیادہ یہ بجٹ تو اسی پہ لگا چکے ہیں جتنا الاؤڈ ہے. اس کے بعد پھر جو آخری ہفتے 10 دن میں جو انہوں نے پیسہ پھینکنا ہے گھروں کے اندر 5,000 2,000 500، اور پھر جو ڈیرے داروں کو ان کے نام پہ کروڑوں روپے انہوں نے کھلانے ہیں، وہ سارا جو معاملہ ہے وہ تو سب کو معلوم ہے، وہ الیکشن کمیشن کو بھی معلوم ہے. اتنا بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو آخری دن کا ان کا خرچہ ہوگا نا، جو الیکشن ڈے والا، وہ بجٹ سے 2-3 گنا زیادہ ہوگا جو وہ ڈیڈ لائن ہے. لیکن ملک اسد کھوکھر اتنے مضبوط امیدوار ہیں، وہ ضمنی الیکشن میں بھی جیتے تھے مسلم لیگ نون کی ٹکٹ سے، حالانکہ باقی لوگ نہیں جیت پائے تھے. آپ کیسے ان کو بیٹ کریں گے؟ دیکھیں ان کو بہت کم ووٹ ملا ہے. 16,000 میں پہلی دفعہ جیتے تھے. اس وقت ووٹنگ ٹوٹل ہوئی تھی 20%. اس دفعہ جو ہے دوسری دفعہ ضمنی میں جیتے، اس وقت انہیں 26,000 ملے تھے، ووٹنگ ہوئی تھی 32%. انہوں نے علاقے میں پیسے کا کلچر انٹروڈیوس کروایا. لیکن الحمدللہ اس دفعہ آپ دیکھیں کہ نون لیگ کے بہت سارے ووٹرز ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، اور جو نون لیگ نے پچھلے 1.5 سال میں کیا ہے، ان کے لیے 26,000 ووٹ لینا ناممکن ہے. یہ میکسیمم 18-20 ہزار ووٹ لیں گے. اور جو کیمپین نون لیگ بنا رہی ہے پورے پاکستان میں، صرف اس حلقے میں نہیں، وہ یہ ہے کہ لوگوں کو یہ باور کرایا جائے کہ آپ کے ووٹ کا کوئی مقصد نہیں ہے، فیصلہ پہلے سے ہو چکا ہے، تاکہ ووٹر ٹرن آؤٹ کم ہو جائے. ہماری جو پوری تحریک ہے اس کا مقصد ابھی تک میدان میں تو نکلی نہیں اس طرح سے مسلم لیگ. یہی نا ان کا مقصد ہے یہ بتانا کہ ہمیں نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. وہی ہمیں 18-19 ہزار لوگوں نے ووٹ دینے ہیں، ہم جیت جائیں گے، جو کہ تقریباً 2-3% بنتا ہے ٹوٹل ووٹر کے. تو ہماری لڑائی نون لیگ سے تو ہے ہی نہیں، ہماری لڑائی مایوسی سے ہے جو نون لیگ پھیلا رہی ہے.
اگر ہم اس مایوسی کو امید میں تبدیل کر گئے تو پھر ان کی پوری اسٹریٹجی ختم ہو جائے گی کہ کوئی نیا شخص ان کو ووٹ نہیں دے رہا, پرانے ان سے ٹوٹ رہے ہیں. کوئی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ پچھلی بار میں نون لیگ کو نہیں دیا تھا, اس دفعہ ان کی زبردست پرفارمنس دیکھ کے میں انہیں دے رہا ہوں. آپ ایک نئی امید اور نئی روح پھونکنا چاہ رہے ہیں خاص طور پہ ووٹرز میں. بالکل, اور اس علاقے کے لوگ اگر یہ انتخاب کریں گے, ایک بہتر انتخاب کریں گے, تو یہ صرف امید اس علاقے میں نہیں رہے گی, پورے پاکستان میں میسج جائے گا کہ ایک طرف پجیرو والے تھے, ایک طرف یہ جاگیردار تھے, ایک طرف جو یہ آپ کے لینڈ لارڈز تھے, سرمایہ دار تھے, دوسری طرف عام لوگ تھے, پڑھے لکھے تھے, جو گلیوں میں پیدل چل رہے تھے, اور لوگوں نے پیسے کی بجائے عوام کا ساتھ دیا. اور یہ بات جب پھیلے گی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو امید پاکستان کو جس کی ضرورت ہے کہ واقعی عام لوگ لڑ سکتے ہیں اور جاگیرداروں کو ہرا سکتے ہیں, یہ چیز ہم جو ہے ایک دفعہ باور کرانے میں کامیاب ہو گئے. تو کہ جو اس وقت کے سچویشن ہے, اور خاص طور پہ یوتھ کے حوالے سے, کہ یوتھ جو ہے وہ زیادہ تر جو بڑے لیڈرز ہیں ہمارے ان کو فالو کرتے ہیں یا ان کے پیچھے چلنا پسند کرتے ہیں, آپ کو کس چیز نے مائل کیا کہ آپ اتنے دو مضبوط امیدواروں کے اگینسٹ کانٹیسٹ کرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ دیکھیں, انہوں نے اس پورے پروسیس کو اس طرح بنایا, یا تو مروسی سیاست والے آ سکتے یا تو جاگیردار آ سکتے, اور ہماری جو ٹریننگ ہوئی اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں وہ یہی تھی کہ یہ الیکشن صرف ان کا جاگیر نہیں ہے کہ یہاں پہ صرف امیر اشرافی آ سکتے ہیں. تو پچھلے کئی عرصے سے چونکہ ہم ایکٹیو تھے, اسی وجہ سے اس ایریا کے لوگوں کے ساتھ جب ہم ملے, جب ہم نے دیکھا کہ لوگ اتنے انہوں نے بے بس کیے ہوئے کہ وہ اجتماعی سوچ ہی نہیں سکتے, وہ صرف انفرادی طور پر انہوں نے ان کی پالیسی نے انہیں محدود کیا. آج یہاں کے لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہمیں یہی لگا کہ ہم ان کے لیے ایک ٹینشن ہم بنے ہوئے یہاں پہ اس پورے حلقے میں, کہ عام سے لوگ ہیں, عام نوجوان ہیں جو آ کے پورے ملک میں بھی ہمیں جو سپورٹ اس وقت سوشل میڈیا پہ بھی مل رہا ہے کہ نوجوان کھڑے ہو سکتے ہیں الیکشن میں, ورنہ کسی بھی پارٹی میں نوجوانوں کے لیے کوئی اسپیس نہیں ہے. اور آپ بھی دیکھ لیں, لاکھوں لوگ اس وقت ملک سے باہر چلے گئے, 65% یوتھ ہے جن میں سے اکثر ڈپریشن کی شکار ہے ان کی پالیسی کی وجہ سے. آج جو ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں, جو اس وقت جو آزاد مضبوط امیدوار ہیں آپ کے اگینسٹ, وہ پوری سیکیورٹی کے ساتھ جو ہے الیکشن کمپین کر رہے ہیں, تو آپ کے ساتھ تو کوئی سیکیورٹی نہیں ہے, تو کیسے متاثر کریں آپ عوام کو کہ وہ آپ کو ووٹ دیں؟ ہم میں اور ان میں فرق یہی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ایک خوف کا سسٹم بنایا ہو, ان سے اس سیکیورٹی کی وجہ سے عام بندے سوال ہی نہیں کر سکتے, تو عام لوگوں پہ اعتماد کیوں کریں؟ ہم تو عام لوگوں کے درمیان بیٹھتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ایک اعتماد اصل چیز ہے جو ہم نے عام لوگوں کی جیتی ہے. اس وجہ سے پھر پچھلے کئی عرصے سے ایک بھروسہ بنا ہوا ہے کہ الیکشن سے 4-5 سال پہلے جب الیکشن کا نام و نشان نہیں تھا, ہم عام لوگوں سے جڑے, ان کے مسائل پہ ہم نے بات کی, مسلسل ان کے ہی ایشوز پہ ہم لڑے. ہم ڈی سی آفس گئے, ہم گیس آفس گئے, ہم وابڈا گئے, ہم واسا آفس گئے. اس کی وجہ سے جو اعتماد ہے وہ ہمارا ان عام عوام پہ, اور اس دفعہ جو ان کو سب سے بڑا ان کے لیے مسئلہ ہے, یہ عام عوام کے درمیان نہیں آ سکتے. پہلے ڈیرہ داروں کے ذریعے یہ ووٹ خریدتے تھے. ابھی آپ نے پوچھا کہ الیکشن کمیشن نے 25 لاکھ روپے رکھے, یہ ایک ڈیرہ دار کو 25 لاکھ روپے دیتے ہیں ان سے 300-400 کے ووٹ پہ. مگر ہم میں اور ان میں یہی فرق ہے کہ اس دفعہ عام عوام ڈیرہ داروں کی بھی بات نہیں سن رہے. عام عوام یہی کہہ رہی ہے کہ ہمیں اب حساب چاہیے, ہم نے بار بار ان لوگوں کو آزمایا ہے جو پچھلے کئی عرصے سے, مگر یہاں کے علاقے کا ایک بھی مسئلہ حل نہیں ہوا, مسائل بڑھ رہے. اور یہ تو کٹر مسلم لیگ نون کا علاقہ ہے, تو آپ کیسے نون لیگ کے ووٹر کو ختم کر رہے ہیں, یہ توڑ رہے ہیں؟ کٹر اس وقت تھا جب یہاں کے لوگ منظم نہیں تھے, جب یہاں کے لوگ بے بس تھے, جب ان میں اتنا شعور نہیں تھا. اب لوگوں میں شعور آ گیا, وہ منظم ہو رہے ہیں اور انہیں پتہ چل رہا ہے کہ ان کے ساتھ کتنے ظلم ہوا ہے. یعنی لاہور کے اندر ہی یہ علاقہ سب سے زیادہ پسماندہ ہے, یہاں پہ بنیادی کوئی ان کو سہولیات نہیں مل رہے. اب ہم لوگ سوچ رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے کہ مطلب ان کے بچوں کو کیوں تعلیم نہیں مل رہا ہے, ان کے نوجوانوں کو کیوں روزگار نہیں مل رہا ہے. یا کہ عورتیں یا کہ فیکٹری ورکرز, لاکھوں فیکٹری ورکرز اس پورے ایریا میں, مگر وہ فیکٹری ورکرز کو آج تک سوشل سیکورٹی کارڈ نہیں ملا, ان کے بچوں کو تعلیم صحت نہیں مل رہا ہے. تو اب ہر ایک بندہ یا کہ عام لوگ یہی سوال کر رہے ہیں کہ یہ جو پارٹیاں جو مسلسل یہاں پہ مسلط رہی, جو یہ سمجھتے کہ یہ ان کا گڑھ ہے یا ان کا جاگیر ہے یہ ایریا. اب تک کی جتنی الیکشن کمپین آپ نے کی ہے, آپ کے مطابق آپ کتنے ووٹ نکال لیں گے اس حلقے سے؟ ووٹ کا تو کسی کو بھی اس وقت تک اندازہ نہیں ہے, مگر ہمیں یہ لگ رہا ہے
کہ اس حلقے میں PP16 میں خاص طور پہ اس وقت سب سے زیادہ اسٹرانگ ہم ہے اور سب سے زیادہ منظم ہے. ہماری ٹیمیں بنے ہوئے, کمپین ہمارا سب سے بہتر ہے. باقی یہ ہے کہ یہ لوگ تو پہلے سے کہتے ہیں کہ ہماری بات ہو گئی. اب ان کو مطلب جو اسرا ہے, ہم اپنے طاقت کی بنیاد پہ آ رہے ہیں. ہمیں جو ووٹ مل رہے وہ ہماری محنت کی بنیاد پہ مل رہے, ہمارے نظریے کی بنیاد پہ مل رہے. ہم نہ پیسوں پہ ووٹ لے سکتے, نہ ہم کسی سے بات کر سکتے. ہم صرف اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں کہ عام لوگوں کا جو سپورٹ ہے وہ ہمارے ساتھ ہے اور وہ الیکشن کے بعد بھی رہے گا. ٹھیک ہو گیا. اچھا عمار, آخری سوال میں نے پہلے بھی آپ سے پوچھا کہ آپ کتنے فیصد جو ہے ووٹ نکال لیں گے اس حلقے سے؟ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس حلقے میں ہم جیت جائیں گے, کیونکہ اس وقت جس طرح مزمل نے بات کی ہے, ہم بہت منظم ہیں. اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جو لوگ ہیں, جو یہ ہم تو اپنی شناخت بھی کرا رہے ہیں نا, اپنے بارے میں بتا رہے ہیں, آہستہ آہستہ ہمارا قافلہ بڑھتا جا رہا ہے. ان لوگوں کی شناخت ہو چکی ہے, لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نہ بجلی دی, نہ گیس دی, نہ صاف پانی دیا, نہ قبرستان, نہ روزگار, نہ مہنگائی کم کی. آپ کی تو ایک نئی پارٹی ہے, اس میں اس قافلے میں کتنے لوگ شامل ہیں؟ بہت. آپ ہمارے جلسوں میں آئیں, آپ کو نظر آ جائے گا کس طرح سے لوگ آ رہے ہیں, کتنے آ رہے ہیں. اور میں یہ کہوں گا کہ نون لیگ والوں کو اس بار ووٹ نہیں مانگنے چاہیے, انہیں عوام سے معافی مانگنی چاہیے. لیکن ہم بڑے پیمانے پہ تعلیم کا ایک جال بچھانا چاہتے ہیں. اسی طرح پانی کا جو مسئلہ ہے وہ سب سے بڑا ایک مسئلہ ہے صحت کے حوالے سے, اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جینا مشکل ہے, مرنا اس سے زیادہ مشکل ہے. قبرستان نہیں ہے. یہ وہ ایشوز ہیں جن کے اوپر باقی بات ہی نہیں کرتے. باقی سب کہتے ہیں ملک کو ترقی, ہمارا لیڈر واپس آ گیا, ہم نے یہ کر دیا. وہ جو لوگوں کے روزمرہ کے ایشوز ہیں ان کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. تو وہ واحد ہم لوگ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس کا رزلٹ آپ 8 فروری کو دیکھیں گے. تھینک یو سو مچ عمار صاحب, تھینک یو سو مچ مزمل کاکر کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. عمار اور مزمل کے مطابق ہم انشاءاللہ اس حلقے میں ایک نئی رخ اور نئی امید لے کے آئے ہیں, اور ہم 8 فروری کو الیکشن جو ہے وہ جیت جائیں گے. اس کے ساتھ مجھے اجازت ہے. اللہ حافظ.